Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Hazrat Ali alayhi salam ne Ahsaan ke bare mein irshad farmaya. Beshak sabse zyada sawab milne wali neki Ahsaan aur bala shoba tamam kamo mein nek anjam wala kam sabr hai. Beshak wo Ahsaan o karam jo tu ne kisi ke saath kiya hai wo dar haqeeqat tu ne apni jaan ke saath kiya hai. اور اس کے ذریعے اپنی عزت کو محفوظ رکھا ہے بے شک جو شخص برائی کرے اس کے ساتھ بلائی کر اور لوگوں کے قصور بخشش سے ڈانپ کیونکہ معاف کرنا بہت بڑی تعریف کی بات ہے اور فضیلت کا عنصر ہے احسان ایک ذخیرہ ہے اور کریم وہ ہے جو اس ذخیرے کو جمع کرے جو شخص لوگوں سے احسان اور نیکی کرتا ہے اس کی سب لوگ تعریف و تکریم کرتے ہیں جو شخص سردار ہو کر لوگوں پر انعام و اکرام کرتا ہے وہ بلا شبہ اپنی سیاست اور سرداری کا حق ادا کرتا ہے جو شخص اپنے احسان کو جو وہ لوگوں کے ساتھ پہلے کیا کرتا تھا جب اسے روک دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے فراغی اور قدرت کو زائل کر دیتا ہے جو شخص لوگوں کے ساتھ احسان اور نیکی کے ساتھ برتاؤ نہیں کرتا لوگ اس کے شکر گزار نہیں ہوتے جو شخص برے لوگوں کے ساتھ احسان کرتا ہے وہ خود ان کے شر سے بھی سلامت نہیں رہتا جو شخص اپنے احسان کو جتلاتا ہے وہ گویا احسان نہیں کرتا جو شخص اپنے محسن کے احسان کو چھپاتا ہے وہ محرومی کی سزا پاتا ہے اور جو شخص باوجود قدرت کے لوگوں کے ساتھ احسان نہیں کرتا اس کی قدرت اور طاقت سلب ہو جاتی ہے جو شخص لوگوں کے ساتھ احسان کرتا ہے وہ لوگوں سے تعریف کی خلعت پاتا ہے اور جو لوگوں کے ساتھ برائی کرتا ہے وہ اپنے کیے کا برا پھل پاتا ہے